बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बड़े अरसे के बाद बिल आखिर खौफ के बुत टूट गए। खैबर पख्तूनख्वा की आवाम सड़कों पर निकल आई है। पीडीएम का बनाया गया जाली बयानिया हवा में उड़ा दिया गया है। बड़ी दिलचस्प खबर है, इसकी तफसील आपके सामने रखनी है। इलेक्शन का तबल बज गया है। इमरान खान से भी दरखास्त तलब कर ली गई है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने हंगामी फैसला कर लिया है। इसकी तफसीलात से भी आपको आगाह करूंगा। और स्वीडन में कुरान मजीद की बेहुरमती हुई है और इस मामले पर OIC ने बिल आखिर अंगड़ाई ली है। ये इस हवाले से क्या खबर है, इस पर भी बात करेंगे। और इस वक्त हम मौजूद हैं दुबई के अंदर, और आप देखा पाकिस्तान की जो बड़ी पॉलिटिकल पर्सनैलिटीज हैं वो भी दुबई के अंदर आई हुई है। और एक दुबई प्लान आजकल डिस्कस हो रहा है। मियां साहब से हम ज्यादा दूर नहीं है, वो भी करीब ही एक जगह पर जलवा अफरोज है। लेकिन यहाँ चूंकि यूरोप वाला माहौल नहीं है तो बहुत सारी खबरें जो वैसे ऑफ द रिकॉर्ड पहुंच रही हैं उन पर लम्हा बलम्हा आपको अपडेट कर रहे हैं। और मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं नजमुल हसन बाजवा साहब। आप किसी तारफ के मोहताज नहीं है, और ये भी हम किसी खबर की तलाश में निकले हैं और कुछ दुबई को भी देख रहे हैं। बाजवा साहब कैसे हैं? बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच गोंदल साहब, आपने बड़ी ज़बरदस्त कंपनी दी है। और ये जो खबरों की तलाश है वो आप जैसे बंदे के साथ होते हुए ज़रा ज़्यादा आसान हो जाती है और उन्हें समझने में भी ज़रा ज़्यादा आसानी होती है। तो इस वक्त जिस इलाके में हम मौजूद हैं यही इस वक्त पाकिस्तान का कैपिटल है। माज़रत के साथ ये सियासी कैपिटल तो कम से कम इस वक्त यही है, क्योंकि मियाँ साहब, मैं शुरू में ही आपको खबर दे दूं, फिर आप जो है ना वो ज़रा इसके ऊपर तफसीली बात भी कर लीजिएगा। गोंदल साहब, खबर ये है कि मियाँ साहब यहाँ पर सियासी एक्टिविटीज़ के लिए नहीं बल्कि मुआशी एक्टिविटीज़ के लिए आए हैं। मियाँ साहब को शायद यकीन हो गया है या करवा दिया गया है कि अब वजारत उज़्मा उनके पास आ रही है। ये तो जो है ना वो तकरीबन अब चीज़ें जो है ना वो तय कर ली गई हैं कि वजारत उज़्मा जो है वो नून लीग को दी जाएगी। तो इसलिए ये मुआशी एक्टिविटीज़ कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पर एक झटका इन्हें ज़रूर लगा है, क्योंकि आज यहाँ से इन्हें एक पैगाम दिया गया है और वो कहा गया है कि आप सबसे पहले मुल्क में सियासी इस्तेहकाम लेकर आए। अब सियासी क्योंकि इन्वेस्टर्स जो यहाँ पे मिल रहे हैं ना, उन्होंने भी मियाँ साहब को ये कहा कि सियासी इस्तेहकाम जरूरी है। सियासी इस्तेहकाम का मतलब न्यू इलेक्शन नहीं है। गोंदल साहब, ये बड़ी मजेदार बात है। सियासी इस्तेहकाम का मतलब न्यू इलेक्शन नहीं है बल्कि फ्री एंड फेयर इलेक्शंस है। क्योंकि फ्री एंड फेयर इलेक्शंस ना हुए और आपने पपेट गवर्नमेंट बिठाई तो जो इन्वेस्टर होता है उसका मिजाज सादा होता है। उसने अपने पैसे की सिक्योरिटी देखनी होती है, तो वो पैसा जो है वो शायद उस तरह से फिर उनका सिक्योर रहता नहीं है। लिहाजा ये यहाँ से जो है ना वो अपडेट है। अच्छा, ये जो बात बाजवा साहब कर रहे हैं ये बड़ी चलकर हम दीगर चीजों पर बात करेंगे, लेकिन एक आपको बता दूं कि चूंकि मुसलमानों की एक ऑर्गेनाइजेशन है OIC, आपको इल्म है कि अक्सर हमने देखा है कि कश्मीर के मामले पर भी उसने अंगड़ाई नहीं ली थी। उस पर शाह महमूद कुरैशी ने एक स्टेटमेंट भी दी थी और उसके बाद जो ताल्लुकात खराब हुए उसका डंडोरा आज भी PDM टोला जो है वो करता है, लेकिन असल बात नहीं बताता। चूंकि इस वक्त हमारे जो अरब ममालिक हैं, देखें, जो पहले हम कहते थे ना उम्मत मुसलमा, ये कंसेप्ट आप समझिए कि बैनुल अक़वामी सतह पर मुस्लिम ममालिक के अंदर खत्म हो गया। आप यहाँ पे अरब लोगों से मिलते भी हैं तो आपको अंदाजा होता है कि आपकी जो पॉलिसीज हैं वो मुआशी जो सरगर्मी है उसके गिर्द ही घूम रही होती है। तो OIC का एक हंगामी तौर पर जो एग्जेक्टिव इजलास है उसको बहरहाल तलब कर लिया गया है और इस मामले का जायजा लिया जाएगा कि जिस तरह कुरान मजीद की स्वीडन के अंदर बेहुरमती हुई है, इस तरह के वाकयात रुक नहीं रहे। इस्लामोफोबिया के हवाले से जो सारी चीजें चल रही हैं, और इमरान खान साहब ने बड़े अच्छे इनिशिएटिव लिए थे, लेकिन ये चीजें जो है अब उस तरह हुकूमत भी आवाज नहीं उठा रही। मोदी की स्टेटमेंट्स आई, उस पर भी आवाज नहीं उठाई। तो अब ये इजलास जो है वो जल्द होने जा रहा है और अदम बर्दाश्त की यूरोप में कोई जगह नहीं। ये यूरोपीय यूनियन ने भी बाकायदा स्टेटमेंट जारी की है। इस पर तो हम बात करते रहेंगे, लेकिन दूसरी तरफ जो बड़ी खबर है वो ये है कि जिस अंदाज के अंदर जो है वो इलेक्शन के हवाले से बड़ी अनाउंसमेंट आई है कि इलेक्शन हम वक्त पर करवाने जा रहे हैं। ये इंडिया दिया है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने, और कहा गया है कि आप जो है वो तमाम पार्टी दरखास्तें दें इंतखाबी निशान के लिए। उसमें तहरीक इंसाफ को भी कहा गया है, और तहरीक इंसाफ के हवाले से जो इस वक्त अहमद मीर और पूरा जो तबका मलामतिया की प्रेडिक्शन तो यही है कि इलेक्शन से पहले जो इमरान खान है वो नाअहल हो चुके होंगे। लेकिन इस पर एक तो हम बात करेंगे, नाअहली होगी तो क्या स्टेबिलिटी आएगी जिसका जिक्र बाजवा साहब कर रहे हैं, यकीनन इस पर भी बात करेंगे। लेकिन दूसरी तरफ जो है वो हम देख रहे हैं
کہ ایک طرف جو آج خیبر پختونخوا کے اندر جس طرح ایک مہم چلی ہے، لوگوں نے خوف کے وہ توڑے ہیں، گرفتاریاں بھی ہو رہی ہیں، لیکن اس کے باوجود لوگ سڑکوں پہ نکلے ہیں، لوگ جھنڈے تقسیم کر رہے ہیں، پھر گھروں پہ لہرا رہے ہیں، حالانکہ اس سے زیادہ خطرہ ہے۔ اور میری ذاتی رائے تھی کہ اس طرح کا کام نہیں ہونا چاہیے، چونکہ مزید جو فوکس ہے وہ انتظامیہ جس طرح اس وقت بفری ہوئی ہے اور شریف اور زرداری مافیا کے نوکر بن کر جس طرح پورے پاکستان کو اس وقت جو ہے وہ کیا جا رہا ہے، تو یہ ساری چیزیں دیکھنی ہے۔ لیکن آپ جو ہے وہ یہاں پہ بات کرنے سے پہلے بتاؤں، ہم بات کر رہے تھے، دیکھیں یہ ہائی رائز بلڈنگز ہیں اور یہاں لاکھوں لوگ اسی طرح جو دبئی ہے، یو اے ای ہے، وہ اسی طرح رہ رہے ہیں، آفس بنے ہوئے ہیں، ریزیڈینشل اسی طریقے سے ایریاز ہیں جہاں پہ لاکھوں لوگ رہ رہے ہیں اور 16 لاکھ پاکستانی یہاں پہ رہتا ہے۔ تو اسی طریقے سے جو ممالک ہیں وہ صرف سیاحت پر ترقی ہو رہی ہے، آپ اندازہ کریں۔ پاکستان کے اندر بھی بہت ذکر کوشش کی عمران خان صاحب نے، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ تو یہ بتائیے باجوہ صاحب کہ یہ جو جھنڈے والی مہم ہے یہ معمولی بات نہیں ہے، خوف کے جس طرح ایک بت صاحب کہہ رہے ہیں کہ ٹوٹے ہیں، تو لوگ اپنا انہوں نے رائے کا اظہار کیا ہے۔ تو یہ پی ڈی ایم کا جو جعلی بیانیہ تھا کہ عمران خان ختم ہو گیا، تحریک انصاف والے ڈر گئے، تو یہ آپ کیا اس پہ کہیں گے؟ دیکھیں گونل صاحب، یہ اس ٹائم تو صورتحال یہ ہے کہ میں صبح بھی یہ بات کر رہا تھا کہ آپ یہ بھول ہی جائیں کہ کوئی بڑے جلسے کرنے کی اجازت دی جائے گی یا کوئی بڑے جلسے ہوں گے، کیونکہ اتنا خوف کا ماحول بنایا گیا ہے، اتنا خوف کا ماحول بنایا گیا ہے، پلان ساری چیزیں اپنے مطابق۔ اور یہ جو آج چونکہ 1 جولائی ہے، تو جولائی کے بارے میں جو ہے نا وہ آپ کو کچھ پتہ ہے، کچھ ٹاؤٹس ہیں اسلام آباد کے، تو وہ ٹاؤٹس جو ہے نا وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بہت کچھ ہونے والا ہے، یعنی کہ ہر چیز پلان کے مطابق ہو رہی ہے۔ ایک چیز آؤٹ آف سلیبس ہے، وہ ہے عوامی رسپانس، اور وہ ہے عمران خان کا ووٹ بینک قائم ہونا۔ اس طرح کے ماحول میں یہ پروٹیسٹ کرنے کا مجھے لگتا ہے کہ اس سے اچھا اور طریقہ کیا ہو سکتا تھا کہ لوگوں نے جھنڈے لگانا شروع کر دیا۔ اس کا مطلب ہے لوگ جو ہے نا وہ ڈر نہیں رہے، اور یہ زیادہ خطرناک ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ جولائی کے دنوں کے اندر آپ ٹاؤٹ سے اختلاف کریں، لیکن جو ٹاؤٹ ہے وہ ویل کنیکٹڈ ہے، اس بارے میں جو ہے نا وہ سب کسی کو شک نہیں ہونا چاہیے۔ تو جو وہ کہتا ہے وہ ہو جاتا ہے، تو اس میں کوئی شک نہیں کہ مزید سختیاں آئیں گی، مزید جو ہے نا وہ ظلم کے پہاڑ توڑے جائیں گے، مزید کام خراب ہوگا۔ لیکن میں حیران ہوں کہ یہ وہی پاکستانی ہیں جو برداشت کا پہاڑ بنے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، کیونکہ ہماری جو نیچر ہے نا گونل صاحب، خاص طور پہ پنجاب کی، وہ تھوڑی مختلف ہے۔ پنجابی تھوڑے ہم جو ہے نا وہ کم ریزسٹنس دکھاتے ہیں عام طور پر، لیکن اس دفعہ جو پنجابی ریزسٹنس دکھا رہے ہیں وہ بھی جو ہے نا وہ کمال ہے، اور بڑا زبردست جو ہے نا وہ رسپانس آ رہا ہے۔ تو یہ جو جھنڈا لگاؤ مہم ہے، مجھے لگتا ہے کہ یہ ایک بڑی زبردست جو ہے نا وہ مہم بنی بھی ہے، اور مزید بھی اس کے اندر جو ہے نا وہ شاید یہ تیزی پکڑے گی، جو کہ نظر آ رہا ہے، چونکہ لوگ جو ہے نا وہ بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہے ہیں۔ ایک چیز میں نے دیکھی اس مہم کے اندر، لوگ جو ہے نا وہ کھمبوں پہ چڑھ کے بھی جو ہے نا وہ جھنڈے لگا رہے ہیں، تو اس سے تھوڑا اجتناب کیجئے، اس سے تھوڑا جو ہے نا وہ آپ خیال کیجئے، یہ نہ ہو کہ جھنڈا لگاتے ہوئے کوئی حادثہ پیش آئے اور اس کا پرچہ بھی جو ہے نا وہ عمران خان پہ درج کر دیا جائے کہ عمران خان نے یہ سب۔ اچھا، ایک اور چیز ہے باجوہ صاحب، ایک تو یہ ہم انشاءاللہ لیگل جو ایکسپرٹ ہیں ان سے بھی بات کریں گے۔ اب جیسے الیکشن کمیشن آف پاکستان نے درخواستیں طلب کی ہیں اور انتخابی نشان کے لیے وہ کہہ رہے ہیں، اور عمران خان چیئرمین پی ٹی آئی کی حیثیت سے انتخابی جو نشان ہے اس کی درخواست دیں گے بلے کے لیے، لیکن جن ٹاؤٹس کا آپ ذکر کر رہے ہیں ان کے مطابق اگلا جو الیکشن ہے اس میں تحریک انصاف اور انتخابی نشان بلہ نہیں ہوگا، یعنی کوئی اور اس کی فارمیشن ہوگی۔ تو یہ یقیناً یہ چیزیں عمران خان یا پی ٹی آئی بھی دیکھ تو رہی ہوگی، سیکنڈلی اس کو کس طریقے سے جو ہے وہ ہینڈل کرنا ہے، آپ کیا کہتے ہیں؟ میرا خیال ہے کہ گونل صاحب آپ وہ اینڈ تک کوشش کی جائے گی سپریس کرنے کی۔ میں کوئی بہت زیادہ ہائی ہوپس کی بات نہیں کرتا، مجھے لگتا ہے کہ اگر ایسے ہی پلان کرنا ہے اور عوام یعنی کہ 70% عوام اور عمران خان میٹر نہیں کرتے، چلے آپ کے لیے مطلب عمران خان بحیثیت شخصیت ہو سکتا ہے ناپسند ہو، لیکن 70% لوگ اسے پسند کرتے ہیں، تو اگر 70% لوگ آپ کے لیے مطلب چیونٹیوں کے برابر ہیں، اور جیسے وہ ٹاؤٹ کہہ رہا ہے کہ ان کو بالکل جو ہے نا وہ ایلیمنیٹ کر دیا جائے گا سیاست سے، تو اس طرح کی بنی ہوئی گورنمنٹس پر زیادہ چل نہیں سکتی ہیں۔ آپ سپریس کر کے کبھی بھی جو ہے نا وہ چل نہیں سکتے ہیں۔ اور یہاں پر میں ویسے ایک بڑی مزیداری یہاں پر ہوئی کہ مجھے کچھ نیا سیکھنے کو ملا جب ہم مختلف ممالک کے لوگوں سے ملے۔ تو ایک شخص نے بات کی جو مجھے لگتا ہے کہ پاکستان کے اوپر ایسا مصداق آتی ہے،
وہ کہتے ہیں کہ جہاں پر کنٹرول ایک جگہ پر چلا جائے یا جہاں پر کنٹرول ایک شخصیت کے پاس آ جائے، بے شک وہ جمہوری طریقے سے ہی الیکٹ ہو کر آیا ہو، لیکن جمہوری طریقے سے الیکٹ ہونے کے باوجود کنٹرول ایک شخصیت کے پاس چلا جائے اور لمبے عرصے کے لیے چلا جائے تو پھر وہ مملکتیں ریپبلک نہیں رہا کرتی، جمہوری نہیں رہا کرتی۔ لیکن جو عرب ممالک ہیں ظاہر ہے یہاں تو سسٹم دوسرا ہے اور وہ اپنی عوام کو مطمئن رکھتے ہیں، لیکن جہاں آپ نے جمہوریت کا لبادہ اوڑھنا ہے تو یہ چیزیں جو ہے وہ بالکل میٹر کرتی ہیں۔ اور میرا خیال ہے کہ جس طرح باجوہ صاحب بات کر رہے ہیں، ظاہر سفارت خانے موجود ہیں، وہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ کس طریقے سے یہ اگر جعلی طور پر آپ نواز شریف کا ایک جعلی جو ہے وہ 10,000 لوگ 5,000 لوگوں کا استقبال اگر 10 لاکھ کا قرار دے کر اگر آپ میڈیا پر دکھا بھی دیں گے تو میرا نہیں خیال اس کا کوئی امپیکٹ ہوگا، چونکہ تمام ٹی وی چینلز اور جس طرح اینکرز کو آپ نے مینج کر لیا ہے، اس کے باوجود عوام کی جو ریزسٹنس ہے اس میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے، تو یہ چیز دیکھنے والی ہے۔ بہرحال آنے والے دن پاکستانی سیاست آئی اہمیت کے عمل ہوں گے اور اس کے اندر جو پاکستان کا فیوچر ہے وہ دیکھنے والا ہوگا۔ بہرحال اجازت دیجیے گا، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اس وقت ہمارے ساتھ پائلٹ ہیں جی ہمارے عامر صاحب اور محمد آصف بسال صاحب جو ہے وہ اس وقت ہمارے یہاں پہ میزبان ہے جی۔ اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔